کو سنبھالا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. اس وقت حالت یہ تھی جب حضور کا وصال ہوا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار لہرا رہے تھے اور کہہ رہے تھے اگر کسی نے کہا کہ حضور کا وصال ہو گیا تو میں اس کی گردن کاٹ دوں گا. حضور علیہ السلام کچھ وقت کے لیے سکتے میں چلے گئے ہیں, پھر اپنی اصلی حالت میں لوٹ آئیں گے. تو اگر کسی نے یہ کہا تو میں اس کی گردن کاٹوں گا. حضرت زید بن عبداللہ کے بیٹے جا کے اپنے باپ کو خبر دیتے ہیں باغ میں کہ ابا جان حضور کا انتقال ہو گیا, تو وہ وہی ہاتھ اٹھا کے اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں اللہم اذهب بصری حتی لا ارى بعد حبیبی محمد احد صلی اللہ علیہ وسلم. وہ کہتے ہیں اے اللہ میری آنکھوں کی بینائی اچک لے, میں ان آنکھوں سے اب حضور کے علاوہ کسی اور کو نہیں دیکھنا چاہتا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب حضور مدینے میں داخل ہوئے اس دن سے روشن دن میں نے نہیں دیکھا, اور جس دن حضور کا وصال ہوا اس دن سے تاریک دن میں نے نہیں دیکھا. بلال حبشی شہر مدینہ چھوڑ گئے کہ اب ان گلیوں میں حضور نظر نہیں آتے تو شہر میں رہ کے اب کیا کرنا ہے. اسی طرح حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ روتی تھیں اور ساتھ کہتی تھیں سبت علیہ مصائب لو انہا سبت علی الایام سرنا لیالیا, میرے اوپر جو مصیبتیں پڑ گئی ہیں اگر وہ دنوں پہ پڑ جاتی تو وہ مصیبتوں سے رات بن جاتے. وہ غدبہ نامی اونٹنی جو حضور کی سواری تھی اس اونٹنی سے حضور کا ہجر برداشت نہ ہوا. وہ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا کی دہلیز پر سر رکھ کر کے روتی رہتی تھی اور باقاعدہ اس حال میں اس نے انتقال کیا. وہ داراز گوش جس پہ حضور سواری کیا کرتے تھے جسے یافور کہتے تھے, وہ ایک اندھے کنویں میں چھلانگ لگا کے اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا, جب حضور چلے گئے تو ہم نے جی کے کیا لینا ہے. ایک عجیب رنگ تھا کائنات کا اب اس حالت کے اندر کہ صحابہ کے اوپر ایک سکتہ طاری ہے, حضرت عمر تلوار لیے کھڑے ہیں, اور ان حالات میں جو منافق تھے انہوں نے کھیل کھیلا, اور وہ کھیل کیا تھا, بڑا باریک چال تھی ان کی. انہوں نے کہنا شروع کر دیا واہ جی واہ حضور کے موجود ہونے سے کیا رنگ تھا, کیا بہاریں تھیں, کیا نمازیں تھیں, کیا روزے تھے, کیا جہاد تھا, اب کس نے نماز پڑھنی ہے, اب کس نے روزہ رکھنا ہے, اب کس نے زکات دینی ہے, اب کس نے حج کرنا ہے, اب کس نے اپنے مال کو پیش کرنا ہے. یہ تو ساری بہاریں ان کے دم سے تھیں, تو جب حضور وصال کر گئے ہیں تو اب کس نے یہ نیکی کے کام کرنے, اب پھر وہی قتل و غارت ہوگی, پھر وہی سب کچھ ہوگا. تو اس طرح سے انہوں نے یہ بات پھیلانی شروع کر دی. اب مجھے بتاؤ کہ یہ کتنا نازک موقع تھا, اور حالات صحابہ کے یہ تھے کہ ان سے سنبھلا نہیں جا رہا تھا. عین اس موقع پر امت کو جس شخص نے سنبھالا اس شخص کا نام ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ. تو حضرت ابو بکر صدیق کھڑے ہوئے اور لوگوں کو متوجہ کیا, اور لوگ متوجہ ہو کے ان کے قریب آئے, لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اسی حالت میں تھے, لیکن جب آپ نے لوگوں کو قریب کیا تو وہ بھی آ گئے. تو آپ نے لوگوں سے مخاطب ہو کر کہا لوگوں مجھے ایک بات بتاؤ کہ تم کس کی عبادت کرتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں. تو کہا کہ وہ تو حی ہے, وہ تو لا یموت ہے, وہ تو زندہ ہے, اس کو موت نہیں ہے, اور حضور اللہ کا فرمان اور حکم لے کر آئے تھے اور جو ذمہ داریاں تھیں وہ نبھا کے حضور چلے گئے. اور پھر آپ نے وہ آیت پڑھی وما محمد الا رسول. صحابہ فرماتے ہیں ہمیں پتہ چلا کہ یہ آیت اس موقع کے لیے نازل ہوئی تھی, ہمیں پہلے کبھی اس کی طرف توجہ ہی نہیں ہوئی تھی. اور پھر فرمایا کیا جس دین کے لیے رسول اللہ نے اپنی ساری زندگی لگا دی, حضور نے اپنی ساری جوانی لگا دی, حضور نے ایک ایک لمحہ جس دین کے لیے صرف کر دیا, کیا حضور کے وصال کرنے کے بعد تم اس دین کو چھوڑ دو گے؟ صحابہ نے کہا کیوں چھوڑیں گے, ہم تو کھڑے ہوں گے اس دین کے لیے. تو کہا پھر حضور چلے گئے اور تمہارے کندھوں پہ یہ ذمہ داری ڈال گئے ہیں, اب اٹھو اس دین کا جھنڈا لے کے پوری دنیا کے اوپر نکلو. اور اس جملے نے امت کو کھڑا کر دیا. تو اس وقت منافقین جو چال چل رہے تھے اور اسلام کے خلاف جو باریک چال چل رہے تھے, اگر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس وقت اسی حالت میں چلے جاتے جس حالت کے اندر باقی لوگ صدمے سے نڈھال تھے, تو مجھے بتاؤ کہ کون سنبھالا دیتا اور کون جو ہے وہ اس وقت امت کو سنبھالتا. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس موقع پر امت کو سنبھالا. دوسری بات یہ ہوئی کہ امت تقسیم ہونے لگی تھی,
یہ بات طے ہونے لگی کہ انصار سے خلیفہ ہوگا اور ایک مہاجرین سے ہوگا. اس موقع پہ حضرت ابوبکر صدیق نے جا کے کردار ادا کیا اور امت کو اس نازک موقع پہ تقسیم ہونے سے بچا لیا. آج لوگ کہتے ہیں کہ ادھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جسد انور پڑا ہوا تھا اور انہیں خلافت کے معاملے پڑے ہوئے تھے, اور میاں یہی تو کام تھا ذمہ داری کا جو کرنے کا تھا, جو حضرت سید صدیق اکبر نے کیا. اس وقت اگر نہ اٹھتے تو امت دو حصوں میں تقسیم ہو چکی ہوتی. تو یہ وہ احسان ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, کلیجہ ان کا بھی پھٹ رہا تھا, حضور علیہ السلام کی وفات کا جو صدمہ تھا وہ انہیں بھی تڑپا رہا تھا. بلکہ ایک زمانہ ایسا آیا کہ حضور نے صحابہ سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ اللہ نے ایک بندے کو اختیار دیا ہے کہ وہ اس دنیا کو اختیار کر لے یا آخرت کو اختیار کر لے, تو اس نے اس دنیا کی بجائے آخرت کو اختیار کر لیا. تو حضرت صدیق اکبر رو پڑے, تو باقی صحابہ نے حضرت ابوبکر سے پوچھا کہ ابوبکر یہ بات رونے والی تو نہیں ہے؟ تو کہا تم نہیں سمجھ رہے, اس بندے سے مراد خود حضور کی ذات ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حضور اب ہم سے جدا ہو رہے ہیں اور انہیں برداشت نہیں ہو رہا تھا. لیکن اس وقت جب یہ نازک موقع آیا تو حضرت ابوبکر صدیق نے کھڑے ہو کے امت کو سنبھالا دیا